अब जरा गौर कीजिए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जो हम ईद के दिनों में तकबीर पढ़ते हैं, पढ़ते तो हैं, लेकिन अगर समझ आ जाए कि इसके शुरू के अल्फाज हजरत जिब्राइल के अदा किए हुए हैं, इसके दरमियानी अल्फाज हजरत इब्राहिम के अदा किए हुए हैं, और इसके आखिरी अल्फाज जो हैं वो हजरत इस्माइल के अदा किए हुए हैं। सुभान अल्लाह, ये कैसे मुबारक अल्फाज हैं, और ये किस वक्त अदा किए गए? जब अल्लाह की बारगाह में ये कुर्बानी पेश की जा रही थी। अल्लाह करे कि जब हम ये तकबीरात पढ़ें तो हमारा दिल भी झूम उठे, हम भी अल्लाह करीम की बारगाह में उस कुर्बानी को याद करके अपने रब की बारगाह में अर्ज करें कि अल्लाह हमें भी तेरी राह में कुर्बानी करने का जज्बा अता फरमा। आइए जरा इस तसव्वुर में इन तकबीरात को पढ़िए तो सही। याद रखिएगा, पहले चंद अल्फाज जो हैं जिब्रील अमीन ने अदा किए हैं, दरमियानी अल्फाज खलीलुल्लाह हजरत इब्राहिम ने अदा किए हैं, और आखिरी अल्फाज हजरत इस्माइल ने अदा किए हैं। आइए मिलकर पढ़ते हैं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। क्या शानदार दास्तान है, क्या शानदार शख्सियात हैं। अल्लाह करे कि इस बार जब हम कुर्बानी करें तो काश हमारी आंखों में आंसू भी हों कि अल्लाह तूने हम पर कितनी आसानी की। कभी इमेजिन तो करें। तो ये जुल्हिज्जा के जो 10 दिन हैं ये बड़े एक्टिव दिन गुजरते हैं मुसलमानों के, और बिलखुसूस अगर मैं कहूँ तो पाकिस्तान में इसका जो कुर्बानी का जो अंदाज़ और जो रिवाज और जिस अंदाज से ज़ौक़ व शौक़ से कुर्बानी की जाती है, इसकी बात ही निराली है। कुर्बानी हम क्यों करते हैं, इसके पीछे क्या अजब दास्तान है। यकीन जानिए नाजरीन, जब भी उस दास्तान को, जब भी उस वाक़े को पढ़ते हैं, ईमान ताज़ा हो जाता है कि एक बाप को ये हुक्म दिया गया था कि अपने बेटे को ज़िबाह किया जाए, आज हमें तो जानवर ज़िबाह करने का हुक्म दिया गया है। ज़रा सोचिए वो कैसी कुर्बानी मांगी गई थी, और जब उसका पसे मंज़र आपके इल्म में होगा, बल्कि हमें खुद भी उसे पढ़ना चाहिए, अपने बच्चों को भी बताना चाहिए कि आज हम अपने घर में बकरा या बड़ा जानवर तो कुर्बान कर रहे होते हैं, इंजॉय कर रहे होते हैं, खाने पक रहे होते हैं, मगर इसकी लॉजिक हम सबको ज़रूर पता होनी चाहिए। और वो हस्ती हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो खलीलुल्लाह हैं, और हज़रत इस्माइल ज़बीहुल्लाह अला नबीना वालिस्सलातु वस्सलाम, इस ख़ानदान की ऐसी दास्तान है कि जब भी सुने ईमान ताज़ा हो जाता है। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हम कुर्बानी करते वक्त हमें जिस दुआ की तालीम दी गई है कि जब कुर्बानी हो तो कुर्बानी करते वक्त क्या दुआ पढ़नी चाहिए, वन ऑफ द अमेजिंग दुआ। यकीन करें इस दुआ का जब तर्जमा आपको याद होगा तो आप जब कुर्बानी करते वक्त भी ये दुआ पढ़ें, बल्कि मेरा तो मशवरा है वैसे भी इस दुआ को पढ़ते रहा करें। अल्लाह मुझे और आपको इस दुआ का मिस्दाक बना दे। ज़रा इस दुआ का पहले दुआ सुनिएगा, फिर उसका माना सुनिएगा। इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना मिनल मुस्लिमीन। अल्लाहु अकबर। अब जरा इसका तर्जुमा सुनिए। मैंने अपना मुंह उसकी तरफ किया जिसने आसमानों जमीन बनाए, एक उसी का होकर और मैं मुशरिकों में नहीं। बेशक मेरी नमाज और मेरी कुर्बानियां और मेरा जीना और मेरा मरना सब अल्लाह के लिए है जो रब सारे जहान का। अल्लाह अकबर। अल्लाह करे ऐसे बन जाएं कि हमारा जीना, हमारा मरना, हमारी कुर्बानी, हमारा सब कुछ हो तो वो फ़कत रब ताला के लिए हो। आगे फरमाया उसका कोई शरीक नहीं, मुझे यही हुक्म है और मैं मुसलमानों में हूँ। ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, तेरे ही लिए और तेरी हुई तौफीक से अल्लाह के नाम से शुरू, अल्लाह सबसे बड़ा है। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये दुआ में तो हम पढ़ते हैं कि मेरा सब कुछ रब का है, मगर क्या प्रैक्टिकली ऐसा करते हैं? आइए चलते हैं आज से हज़ारों साल पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर में। यकीन जानिए नाजरीन, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तो हम सब ने ज़रूर पढ़नी चाहिए, मगर उसके अलावा भी हमें अंबिया किराम की सीरत पढ़नी चाहिए। और यहाँ मैं मशवरा दूंगा कि इन दिनों में ख़ास तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत को आप पढ़ें। सुभान अल्लाह। हमें मकतबतुल
मदीना ने एक बड़ी प्यारी किताब भी अता फरमा दी है। अंबिया की सीरत पर हमारे लिए सीरतुल अंबिया जो किताब है, मुफ्ती कासिम साहब ने जो किताब लिखी है, अमेजिंग बुक है, और उसमें अंबिया की सीरत बड़े शानदार अंदाज में बयान हुई है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तो क्या बात है, आप ही वो हस्ती हैं जिनकी यादगार हज के अरकान भी हैं और कुर्बानी भी आप ही की याद में की जाती है। गोया कहा जा सकता है कि इस्लामिक बहुत सारे फ़राइज़ और एक्टिविटीज़ में आपका सुभान अल्लाह आपकी याद बनाई जाती है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में आपके फ़ज़ाइल किस कदर शानदार हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि आप नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाद सबसे ज्यादा अफजल अगर कोई हस्ती कायनात में है तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाद में आने वाले सारे अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम के वालिद हैं। अल्लाह अकबर। हर दीन में आपकी ताज़ीम की जाती है, आप ही की याद कुर्बानी है, आप ही की यादगार अरकान हज हैं, आप ही काबा शरीफ की पहली तामीर करने वाले यानी उसको घर की शक्ल में बनाने वाले हैं। जिस पत्थर पर खड़े होकर आपने काबा मुशर्रफा की तामीर की, वहाँ क़याम और सजदे होने लगे, मकाम इब्राहीम वो करार पाया। सुभान अल्लाह। मुसलमानों के फौत हो जाने वाले बच्चों की आप अलैहिस्सलाम और आपकी ज़ौजा हज़रत सारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आलम बरज़ख में परवरिश करते हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा, इसी तरह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कुछ ऐसे काम भी हैं जो आप ही से स्टार्ट हुए। लोग इन्वेंशंस पर बातें करते हैं कि फ़लाँ चीज़ फ़लाँ ने ईजाद की है, फ़लाँ चीज़ फ़लाँ की वजह से शुरू हुई है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी कई कामों की इब्तिदा हुई है। सुभान अल्लाह। सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम के बाल ही सफ़ेद हुए, उससे पहले बाल सफ़ेद नहीं होते थे। सबसे पहले आप ही ने सफ़ेद बालों पर मेहंदी और कतम यानी नील के पत्तों का खिजाब लगाया। सबसे पहले आप ही ने सिला हुआ पजामा पहना। सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम ने मिंबर पर खुतबा पढ़ा। सबसे पहले आप अलैहिस्सलाम ने राह खुदा में जिहाद किया। सबसे पहले मेहमान नवाजी की रस्म भी आपने शुरू की। और सुभान अल्लाह, ये जो हम गले मिलते हैं ना, मुआनका करना कहलाता है। ये मुआनका भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ही सबसे पहले शुरू किया। और खाना जो सरीद कहलाता है, जो शोरबे के अंदर रोटी वगैरह डाल के मिला के जो खाया जाता है, ये भी सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तैयार किया। मेहमान नवाजी का आपका आलम यह था कि आपके दस्तरखान पर रोज़ाना कोई ना कोई मेहमान हुआ करता था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अगर लाइफ को थॉरली देखें, गौर से देखें, तो आपकी ज़िंदगी में बड़े पेचो खम आए। आपके वाक़यात कितने सारे कुरान में मौजूद हैं। अभी 17-18 साल की उम्र है आपकी, जवानी का दौर है, और वो वक्त आ गया कि जब नमरूद ने एक ऐसी आग लगाई। उसका रीज़न बिहाइंड कुछ और था कि जब आपने उनके बातिलान जो झूठे खुदा थे उनको मानने से इनकार किया, तो अब आपको जलाने के प्लान कर लिया गया। मगर उस आग में जब आपको डाला गया तो आपके तवक्कुल का आलम, आपकी अल्लाह पर भरोसे का आलम क्या था। और सुभान अल्लाह, फिर रब के हुक्म से वो आग गुलजार बना दी गई। आप ही का वो वाकया मशहूर है कि जो ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम, मेरे नाज़रीन एक बात याद कीजिएगा, ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम को किस तरह मिले थे। आप ज़रा गौर कीजिए, 99 ईयर्स की एज में, हाँ 99 साल की उम्र में आपको अल्लाह करीम ने बेटा अता फरमाया। और आप जबरदस्त अल्लाह की बारगाह में बार बार दुआ करते, बड़ी इल्तिजा के साथ। और आप क्या कहा करते? इस्मा या ईल, इस्मा या ईल। इस्मा अरबी का लफ्ज है, ईल इब्रानी जबान का लफ्ज है। आप दुआ करते, इस्मा के माना है सुन ले, ईल के माना है ए परवरदिगार, यानी आप दुआ करते ए परवरदिगार मेरी सुन ले, मुझे औलाद अता कर दे। 99 साल की उम्र में आपको बेटा अता किया गया, आपने उसका नाम ही इस्माईल रख दिया। अब इस्माईल नाम रखने की ये वजह बनी। मैं थोड़ा सा यहाँ रुकता हूँ और एक बात समझना चाहता हूँ, आपसे अर्ज करना चाहता हूँ। अल्लाह के नबी हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जब भी आप नाम लेते हैं, एक और वस्फ, एक और लक़ब आप साथ कहते हैं, खलीलुल्लाह, यानी अल्लाह के दोस्त हैं। अल्लाह का दोस्त भी है। 99 साल की उम्र तक दुआ हो रही है और अल्लाह करीम ने 99 साल की उम्र के बाद उनको बेटा अता फरमाया। जरा गौर कीजिए, मगर ज़बान पर शिकवा नहीं है, कंप्लेन नहीं है कि ए अल्लाह इतने साल हो गए तुझसे मांग रहा हूँ, मैं तो तेरा नबी भी हूँ, तेरा खलील भी हूँ। सब्र है, अल्लाह की रज़ा पर राजी हैं। आज हमारा कोई काम अटक जाए, कोई काम फंस जाए और हम दुआ करें और वो काम ना हो, हम किसी बुजुर्ग से दुआ कराएं वो काम ना हो, या जनाब हरमैन जाकर भी दुआ कर लें, बंदे कहते हैं यार इतनी जगहों पर दुआ करवाई, इतने लोगों से दुआ करवाई, मेरा काम ही नहीं हो रहा है। अल्लाह अकबर। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, सीरत इब्राहीमी में हमें ये बात भी सीखने को मिलती है कि तवक्कुल करना है, भरोसा करना है तो अपने रब पर कैसे करना है। अगर मेरा रब नहीं दे रहा तो हमें इस बात पर यकीन रखना है कि यही मेरे लिए बेहतर होगा। हम
ہماری والدین، ہمارے بزرگ، ہمارا یہ عقیدہ ایمان ہوتا ہے، ہم ان کے بارے میں سوچ بیٹھتے ہیں کہ اگر میرے والدین نے میرے لیے کوئی فیصلہ کرنا ہے تو بہترین کرنا ہے، کیونکہ وہ مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں۔ مجھے بتاؤ نا، میرے والدین کے دل میں پیار ڈالنے والا، میرے والدین کے دل میں میرے لیے شفقت ڈالنے والا رب اگر کوئی فیصلہ فرما رہا ہے تو وہ یقیناً میرے لیے بہتر ہوگا۔ تو بعض اوقات ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم مانگ رہے ہیں، ہم رو رہے ہیں، ہم گڑ گڑا رہے ہیں، مگر وہ کام نہیں ہو رہا ہوتا۔ ہمارا کام اللہ کے اس فیصلے پر اطمینان بھی رکھنا ہے، یقین بھی رکھنا ہے۔ ہاں، اسے پکارے جائیں، التجا کرتے جائیں۔ بعض اوقات تو کسی کا مانگنا پسند آ رہا ہوتا ہے، اس لیے بھی تاخیر کی جا رہی ہوتی ہے۔ تو بہرحال اب حضرت اسماعیل 99 سال کی عمر میں عطا ہوئے۔ اب ذرا سوچئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، اگر ایسے لوگ مجھے سن رہے ہیں جن کے یہاں 10-15 سال کے بعد اولاد ہو، وہ کتنا بچے کا کیئر کرتے ہیں، کتنا پیار سے رکھتے ہیں۔ وہ محاورتاً کہتے ہیں اس کا پیر زمین پر ہی لگنے دیتے کہ بڑی دعاؤں سے، بڑی منتوں سے ملا ہے، اور یہ بچہ تو ابھی چند دنوں کا ہے، ابھی دودھ پیتا بچہ ہے، اور آپ کو حکم ہوتا ہے کہ ان کو مکہ پاک میں، جہاں کعبے کی تعمیر ابھی بعد میں ہونی ہے، وہاں انہیں چھوڑ کر آ جائیں۔ اللہ اکبر، ذرا سوچیں، نہ پانی ہے، نہ آبادی ہے، آپ کی زوجہ بی بی ہاجرہ ہیں اور حضرت اسماعیل ہیں۔ یہ کیسی قربانی ہے، یہ اللہ کی رضا پر کیسا راضی رہنا ہے کہ وہ بچہ جسے دعاؤں سے پایا ہے اس لکو دک صحرا میں آپ چھوڑ کر آ گئے، اور سبحان اللہ اب آپ کے قدموں سے وہ زمزم جاری ہونا، وہ بی بی ہاجرہ کا صفا اور مروہ کے درمیان اس پیاسے بچے کے لیے پانی کو ڈھونڈنا۔ اللہ کو یہ ادائیں کیسی پسند آئی کہ رہتی دنیا کے لیے صفا مروہ کی سعی جو ہے وہ حاجیوں کے لیے لازمی قرار دے دی گئی۔ عمرہ کمپلیٹ نہیں ہوتا جب تک صفا مروہ کی سعی نہ کی جائے۔ تو میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ عجب خاندان ہے، یہ کیسی داستان ہے کہ اپنے بچے کو وہاں چھوڑ کر آ گئے، اور پھر کچھ عرصے کے بعد جب وہاں جاتے ہیں تو اب سنیے کیا ہوتا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر ایک روایت کے مطابق 7 سال تھی، یا ایک روایت کے مطابق آپ کی عمر 13 سال یا کچھ اس سے زیادہ تھی۔ 8 ذوالحجہ کی رات ہے، 8ویں شب ہے، اور حضرت ابراہیم نے خواب دیکھا کہ کوئی کہنے والا کہہ رہا ہے کہ بے شک اللہ عز و جل تمہیں اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے۔ آپ صبح شام غور کرتے رہے کہ یہ اللہ کی طرف سے خواب ہے یا شیطان کی طرف سے۔ اب سوچ بچار میں یہ دن گزرانا تو یوم الترویہ اس دن کا نام پڑ گیا، یعنی سوچ بچار کا دن۔ آج بہت سارے حاجی جب جاتے ہیں مکہ مدینہ تو انہیں پتا ہے کہ 8 تاریخ کو یوم الترویہ کہا جاتا ہے، 9 تاریخ کو یوم العرفہ کہا جاتا ہے، اور 10 تاریخ کو یوم النحر کہا جاتا ہے۔ مگر اس کے پیچھے ریزنز کیا ہیں، یہ نام کیوں پڑے؟ تو یوم الترویہ سوچ بچار کا دن۔ آپ پورا دن سوچتے رہے کہ یہ خواب اللہ کی طرف سے ہے یا شیطان کی طرف سے۔ اگلی رات آ گئی، 9 ذوالحجہ کی رات آ گئی، پھر وہی خواب دیکھا۔ صبح یقین کر لیا کہ یہ خواب میرے رب کی طرف سے ہے، یہ حکم مجھے رب نے دیا ہے، اس لیے یوم العرفہ اس دن کا نام پڑ گیا پہچان کا دن، کنفرمیشن ہو گئی آپ کی۔ اور پھر سبحان اللہ 10ویں رات پھر وہی خواب دیکھا، تو اب آپ نے صبح اس خواب پر عمل کرنے کی نیت کر لی، تو اس لیے 10 ذوالحجہ کا دن یوم النحر کہا جاتا ہے، یعنی ذبح کا دن۔ تو یہ 3 نام پڑھنے کی وجہ یہ ہے۔ اب ذرا سوچئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جس بچے کو دعاؤں سے، التجاؤں سے پایا ہے، اب رب کا حکم ہے اسے قربان کرنا ہے۔ اللہ کی رضا پر یہ خاندان کیسا راضی ہے۔ آپ نے کیا کیا کہ آپ اپنے بیٹے کو، جن کی عمر 7 سال یا ایک روایت کے مطابق 13 سال یا اس سے کچھ زائد ہے، اب آپ لے کر چلتے ہیں۔ کہاں لے کر چلتے ہیں؟ ذبح کرنے کے لیے۔ اب شیطان ایک جان پہچان والے شخص کی صورت میں ظاہر ہوتا ہے اور کہتا ہے ابراہیم کہاں جا رہے ہو؟ آپ نے فرمایا کام سے جا رہا ہوں۔ اس نے پوچھا کیا آپ اسماعیل کو ذبح کرنے جا رہے ہیں؟ تو آپ نے بڑا پیارا جواب دیا کہ کیا تم نے کسی باپ کو دیکھا ہے وہ اپنے بیٹے کو ذبح کرے؟ شیطان بولتا ہے ہاں میں دیکھ رہا ہوں، آپ اسی کام کے لیے چلے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ اللہ عز و جل نے آپ کو اس بات کا حکم دیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اگر اللہ نے مجھے اس بات کا حکم دیا ہے تو پھر میں اس کی فرما برداری کروں گا۔ اب شیطان آپ سے تو مایوس ہو گیا۔ اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ بی بی ہاجرہ کے پاس پہنچا۔ ماں تو زیادہ اٹیچ ہوتی ہے نا بچے سے، ماں کے پاس گئے۔ کب آپ کو پتا ہے آپ کے بیٹے کو حضرت ابراہیم لے کر کہاں گئے؟ کہا کسی کام سے لے کر گئے؟ کہا نہیں، وہ انہیں ذبح کرنے لے کر گئے۔ بی بی ہاجرہ نے کہا کہ کبھی تم نے کسی باپ کو دیکھا ہے وہ بیٹے کو ذبح کرے؟ تو شیطان کہتا ہے کہ ہاں ان کو اللہ نے حکم دیا ہے، اس لیے وہ ان کو ذبح کرنے جا رہے ہیں۔ ہائے ہائے، جب ماں نے یہ سنا نا کہ رب کا حکم ہے، آپ کہتی ہیں اگر ایسا ہے تو اللہ کی فرما برداری کر کے انہوں نے بڑا اچھا کام کیا ہے، پھر بیٹا قربان ہے۔ اچھا اب دونوں جگہ سے مایوس ہو گیا شیطان۔ تو اب 7 سال کی حضرت اسماعیل یا ایک روایت کے مطابق 13 سال، کوئی بڑی عمر نہیں ہے، وہ ان کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ پتہ ہے کہاں جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں؟ آپ کے والد آپ کو ذبح کرنے لے جا رہے ہیں۔ تو کیا خوبصورت وہ بیٹا جواب دیتا ہے کہ اللہ عز و جل کے حکم پر اگر مجھے ذبح کر رہے ہیں تو یہ بہت اچھا کر رہے ہیں۔
سبحان اللہ سبحان اللہ. ذرا سوچئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں, وہ لوگ جن سے تھوڑا وقت قربان نہیں ہوتا, وہ لوگ جن سے تھوڑا مال قربان نہیں ہوتا, اپنی خواہشات کی قربانی نہیں دے پاتے, یہ پورا خاندان تیار ہے اللہ کی راہ میں اس نونہال کو, اس چہیتے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے. اب جب شیطان بالکل ناکام ہو گیا نا, تو اب جمرے کے پاس آیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فرشتے نے کہا کہ اسے کنکریاں ماریں. آپ نے اسے 7 کنکریاں ماری, شیطان ہٹ گیا. دوسرے جمرے کے پاس آیا, فرشتے نے عرض کی کہ حضور دوبارہ ماریں. آپ نے دوبارہ اسے 7 کنکریاں ماری. تیسرے جمرے کے پاس وہ پہنچا, حضرت ابراہیم نے فرشتے کے کہنے پر پھر کنکریاں ماری. اب ان تینوں مقامات پر جو حاجی جا کے کنکریاں مارتے ہیں, جو واجب ہے حاجیوں کے لیے, مگر سوچئے آج ہمیں تو کہا گیا کہ جمرے کو جا کے کنکری مارنی ہے, مگر وہاں تو شیطان آیا تھا, بہکانے آیا تھا, اللہ کی راہ میں اتنی بڑی قربانی دینے سے روکنے آیا تھا. سبحان اللہ. اب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے اس بیٹے کو لے کر کوہ صبیر پر پہنچے تو اللہ عز و جل کے حکم کی خبر دی. اب بیٹے سے بھی بات کر لی ہے, ڈکلیئر کر دیا کہ میں کس لیے لایا ہوں. سبحان اللہ. یہ جو بات چیت ہے نا, یہ جو کانورزیشن ہے, یہ قرآن مجید میں کس شاندار انداز میں موجود ہے. یہ کیسا والد ہے, یہ کیسے بیٹے ہیں, اللہ کی رضا پر کیسے راضی رہنے والے ہیں, یہ قربانی دینے میں کس قدر آگے ہیں. سبحان اللہ. آپ کہتے ہیں یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا تری, اے میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا میں تجھے ذبح کرتا ہوں, اب تو دیکھ تیری کیا رائے ہے. بیٹے سے سوال ہی کر لیا, رائے پوچھ لی. اب فرما بردار بیٹا ہے, جب اس نے یہ سنا تو جو جواب دیا نا, ہائے ہائے, اس جواب کو بھی رب نے قرآن میں بیان فرمایا. وہ کہتے ہیں اے میرے باپ کیجئے جس بات کا آپ کو حکم ہوتا ہے, خدا نے چاہا تو قریب ہے کہ آپ مجھے صابر یعنی صبر کرنے والا پائیں گے. ہائے ہائے ہائے. اب کیا ہوا؟ وہ شاعر کہتے ہیں نا, یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی, یہ فیضان نظر تھا یا کہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد محترم سے مزید عرض کی, ابو جان ذبح کرنے سے پہلے مجھے رسیوں سے ذرا مضبوط باندھ دیجئے گا تاکہ میں ہل نہ سکوں, کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں میرے ثواب میں کمی نہ ہو جائے, اور میرے خون کے چھینٹوں سے اپنے کپڑے بچا رکھیے گا تاکہ انہیں دیکھ کر امی جان جو ہیں وہ غمگین نہ ہوں. اچھا بابا جان ذرا چھری کو زیادہ تیز کر لیجئے گا میرے گلے پہ تاکہ اچھی طرح چل جائے, مجھے زیادہ تکلیف نہ ہو, گلا فوراً کٹ جائے, کیونکہ موت تو بہت سخت ہوتی ہے. آپ مجھے ذبح کرنے کے لیے پیشانی کے بل لٹا دیجئے گا, میرا چہرہ نیچے کر دیجئے گا تاکہ آپ کی نظر میرے چہرے پر نہ پڑے, اور جب میری والدہ کے پاس جائے نا تو میرا سلام پہنچا دیجئے گا, اور ہو سکے تو میری قمیض, میرا یہ لباس میری ماں کو دے دیجئے گا, ان کو کچھ تسلی ہو جائے گی, صبر آ جائے گا. کیا دنیا نے ایسا کوئی منظر دیکھا ہے کہ ذبح ہونے والا, ذبح کرنے والے اپنے والد سے کہہ رہا ہے کہ مجھے ذرا زور سے باندھ دیجئے گا, چھری کو تیز کر دیجئے گا, میرے چہرے کو آپ نہ دیکھیے گا, مجھے الٹا لٹا دیجئے گا. کرنا وہی ہے جو رب کا حکم ہے. ایوری بڈی از ریڈی دیئر. سوچئے نا میرے پیارے اسلامی بھائیو, یہ کیسے افراد تھے, یہ اللہ کے کیسے برگزیدہ بندے اور کیسے شخصیات ہیں. کیوں نہ ان سے محبت کریں اور ان کی اس پوری سیرت سے سیکھیں. آج دنیا بھر میں قربانی تو ہو رہی ہے, لیکن شاید یہ فلسفہ, یہ داستان, یہ قربانی کیسی داستان رقم کی گئی اور اللہ کی کیسی رضا حاصل کی گئی, ہمیں یاد ہو تو پھر ہم اس پر کچھ عمل کرنے کی کوشش کریں نا. اب کیا ہوتا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اے میرے بیٹے, تم اللہ کے حکم پر عمل کرنے میں میرے کیسے عمدہ مددگار ثابت ہو رہے ہو. پھر جس طرح حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا اسی طرح ان کو باندھا بھی گیا, چھری کو تیز بھی کیا گیا. حضرت اسماعیل علیہ السلام کو پیشانی کے بل لٹا دیا گیا, ان کے چہرے سے نظر ہٹا لی گئی اور ان کے گلے پر چھری چلا دی. آئے ہائے, پر وہ تو کر چکے جو کرنی بشر کی ہے. انہوں نے اپنے ذمے کا کام کر دیا نا, مگر چھری نے اپنا کام نہ کیا, گلا نہ کٹا. اسی وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام پر وحی نازل ہوئی اور قرآن کہتا ہے, ترجمہ کنز ایمان, اور ہم نے اسے ندا فرمائی کہ اے ابراہیم بے شک تو نے خواب سچ کر دکھایا, ہم ایسا ہی صلہ دیتے ہیں نیکوں کو. بے شک یہ روشن جانچ تھی اور ہم نے ایک بڑا ذبیحہ اس کے فدیے میں دے کر اسے بچا لیا. اب ہوا کیا میرے پیارے اسلامی بھائیوں, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بچے کو لٹا دیا ہے, چھری ہاتھ میں ہے, اور اب اللہ کے حکم سے حضرت جبرائیل بطور فدیہ جنت سے ایک مینڈھا لے کر تشریف لائے, اور دور سے اونچی آواز میں آپ کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ آواز سنی, آپ تو اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں, جب آواز سنی تو اب
جب آواز سنی اور سر اٹھایا تو جان گئے کہ اللہ عز و جل کی طرف سے آزمائش کا وقت گزر چکا، اب بیٹے کی جگہ فدیہ مینڈا بھیجا گیا ہے۔ تو خوش ہو کر آپ نے جواب دیا لا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اب جو وہ بیٹا جو ذبح ہونے کے لیے نیچے لیٹا، انہوں نے سنا نا، تو انہوں نے جب کیا کہا اللہ اکبر وللہ الحمد، سبحان اللہ۔ اس کے بعد ان تینوں پاک حضرات کے ان مبارک الفاظ کی ادائیگی کی یہ سنت قیامت تک کے لیے جاری و ساری ہو گئی۔ اب ذرا غور کیجئے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، جو ہم عید کے دنوں میں تکبیر پڑھتے ہیں، پڑھتے تو ہیں، لیکن اگر سمجھ آ جائے کہ اس کے شروع کے الفاظ حضرت جبرائیل کے ادا کیے ہوئے ہیں، اس کے درمیانی الفاظ حضرت ابراہیم کے ادا کیے ہوئے ہیں، اور اس کے آخری الفاظ جو ہیں وہ حضرت اسماعیل کے ادا کیے ہوئے ہیں، سبحان اللہ، یہ کیسے مبارک الفاظ ہیں، اور یہ کس وقت ادا کیے گئے؟ جب اللہ کی بارگاہ میں یہ قربانی پیش کی جا رہی تھی۔ اللہ کرے کہ جب ہم یہ تکبیرات پڑھیں تو ہمارا دل بھی جھوم اٹھے، ہم بھی اللہ کریم کی بارگاہ میں اس قربانی کو یاد کر کے اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کریں کہ اللہ ہمیں بھی تیری راہ میں قربانی کرنے کا جذبہ عطا فرما۔ آئیے ذرا اس تصور میں ان تکبیرات کو پڑھیے تو صحیح، یاد رکھیے گا پہلے چند الفاظ جو ہیں جبریل امین نے ادا کیے ہیں، درمیانی الفاظ خلیل اللہ حضرت ابراہیم نے ادا کیے ہیں، اور آخری الفاظ حضرت اسماعیل نے ادا کیے ہیں۔ آئیے مل کر پڑھتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ کیا شاندار داستان ہے، کیا شاندار شخصیات ہیں۔ اللہ کرے کہ اس بار جب ہم قربانی کریں تو کاش ہماری آنکھوں میں آنسو بھی ہوں کہ اللہ تو نے ہم پر کتنی آسانی کی۔ کبھی امیجن تو کریں اگر ہمیں یہ کہا جاتا کہ زندگی میں ایک بار سب اپنا اپنا ایک بچہ قربان کریں، آپ سوچیں کبھی ہم یہ کر سکے؟ ہم تو کتنے ناتوان ہیں، ہم پر کتنی آسانی کر دی گئی۔ انہوں نے تو قربان کر دیا تھا نا، حضرت اسماعیل کو ذبیح اللہ کا لقب مل گیا، ذبح نہ ہوئے مگر ذبیح اللہ کا لقب ملا کیونکہ انہوں نے اپنا کام کر دیا تھا۔ اللہ نے وہ امتحان لیا اور اس کے بدلے پھر جنتی مینڈا عطا فرمایا۔ لیکن ہم پر تو یہ مشکل نہیں ہے، مگر افسوس یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ آج کل لوگ استطاعت کے باوجود قربانی نہیں کرتے، استطاعت کے باوجود مال ہوتا ہے پھر بھی کنجوسی کرتے ہیں۔ کئی گھروں میں دیکھا کہ 10 افراد رہنے والے 1-2 بکرے لے آئے، بس سب کی قربانی ہو گئی۔ کیوں؟ آج مال خرچ کرنے میں مشکل ہو رہی ہے۔ اچھا کرتے ہیں تو بوجھ سمجھ کر، خوش دلی سے نہیں میرے پیارے اسلامی بھائی، ہمیں تو یہ قربانی بہت خوش دلی کے ساتھ انجوائے کر کے اللہ کا شکر ادا کر کے کرنی چاہیے کہ اللہ تو نے اس قابل بنایا۔ اور اللہ کریم پھر سنو اس قربانی کا جو اجر ہے، حدیث پاک سنے تو صحیح، اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں قربانی کرنے والے کو قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک ایک نیکی ملتی ہے۔ ہم اپنے سر کے بال نہیں گن سکتے، ٹھیک ہے، جانور میں کتنے بال ہوں گے؟ تو جتنے جانور کے بال ہیں گویا ملینز اینڈ ملینز، لاکھوں کروڑوں نیکیاں ملتی ہیں قربانی کرنے والے کو، پھر کس بات کا غم ہے؟ اور سنیے اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں جس نے خوش دلی سے طالب ثواب ہو کر قربانی کی تو وہ آتش جہنم سے حجاب یعنی روک ہو جائے گی۔ اب اس میں کیا شرط ہے؟ اس میں خوبصورت بات کیا؟ خوش دلی، یعنی دل خوش ہو، بوجھ نہ فیل کرے یار سال پورا ہو گیا پھر خرچہ آ گیا پھر قربانی کرنی پڑے گی۔ نہیں، اللہ پاک تیری مہربانی، انہیں زندہ رکھا، پھر یہ دن دکھائے اور مجھے اس قابل بھی کیا ہے کہ میں تیری راہ میں قربان کروں، اور پھر بندہ یہ توجہ کرے کہ مالک میں کیا، میری اوقات کیا، میرے پاس تو اخلاص بھی نہیں ہے، تو نہیں دیا تھا، تیری راہ میں قربان کر رہا ہوں، مہربانی تیری ہوگی جو تو قبول فرما لے۔ ہمیں تو اس بات اور پھر یہ قربانی یاد کریں کہ حضرت ابراہیم تو اپنے بچے کو قربان کرنے گئے تھے، مجھ سے تو اپنی خواہشات قربان نہیں ہوتی، بلکہ علماء نے بڑی پیاری پیاری نیت عطا فرمائی۔ ہم نے امیر اہل سنت سے سیکھا کہ قربانی کے وقت بندہ یہ سوچے اور یہ نیت کرے کہ آج میں اپنی بری خواہشات کی بھی قربانی کر رہا ہوں، اسے بھی ذبح کر رہا ہوں، آج میں گندی اور بری عادتوں کو بھی ذبح کر رہا ہوں، آج میں جب
माल कुर्बान करने की नीयत कर रहा हूं तो साथ अपना वक्त भी अब अल्लाह की राह में दूंगा, उसकी भी कुर्बानी देने की नीयत करें। और कभी जिंदगी में ऐसा मौका आए तो जान कुर्बान करने की भी बारी आए तो अल्लाह हमें उसमें भी कामयाबी अता फरमाए। अल्लाह करे कि हम इस कुर्बानी के इस पूरे फलसफे को समझें और इस खुश दिली के साथ कुर्बानी करें। एक और जगह नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए फातिमा अपनी कुर्बानी के पास मौजूद रहो, क्योंकि इसके खून का पहला कतरा गिरेगा तुम्हारे सारे गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। आए हाय, एक खून का पहला कतरा गिरना है कुर्बानी का, और कुर्बानी करने वाले के सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो अल्लाह ने जिसको इस्तिताअत दी है इसमें जरा भी कंजूसी ना करें, बिल्कुल खुश दिली के साथ बेहतरीन जानवर। अच्छा, फिर अजीब अजीब बातें फैलाई जाती हैं, अजीब अजीब वसवसे, अरे जनाब इतना बेहतरीन जानवर करने की क्या ज़रूरत है, तो कुछ गरीबों की मदद कर दी जाए, कुर्बानी की जगह कुछ और कर दिया जाए, ये भी बातें आना शुरू हो जाती हैं। अच्छा, ये हर बकरा ईद में होता है, सोशल मीडिया पर बातें आ रही होती हैं कि यार हमने तो एक काम ये करना है कि इस बार कुर्बानी नहीं करेंगे, किसी गरीब का भला कर देंगे। पता नहीं कौन से लोग हैं जिनको हर बार जब भी मुसलमान अल्लाह के करीब होने की कोशिश करते हैं, अल्लाह की बारगाह में उसका हुक्म बजा लाने की तरफ बढ़ते हैं, तो उनको कुछ न कुछ याद आना शुरू हो जाता है। ये हर बार होता है, चाहे वो हज हो, इतने हज करने की क्या जरूरत है, कुर्बानी करने की क्या जरूरत है, माद अल्लाह। अच्छा जनाब अच्छी अच्छी मस्जिदें बनाओ, उस पर भी इनको प्रॉब्लम हो जाता है। यानी जब भी इंसान दीन मतीन पर खर्च करने की, मुसलमान अल्लाह की राह में खर्च करने की बात करते हैं तो कुछ लोगों को टेंशन शुरू हो जाती है। आज तक कभी नहीं सुना कि जनाब इतने महंगे मोबाइल फोन लेने की क्या जरूरत है, किसी गरीब की मदद कर दें, लाखों करोड़ों रुपए शादी पर खर्च करने की क्या जरूरत है, किसी गरीब की मदद कर दें, ये आतिशबाजी न्यू ईयर पे करने की क्या जरूरत है, वहां कोई याद नहीं आएगा। आप देखिए जब भी मुसलमान अल्लाह की राह में खर्च करने की बात करेंगे, किसी इस्लामी त्यौहार या अल्लाह करीम की बारगाह में और अल्लाह वालों की याद में खर्च करने की बात करेंगे, तो एक्चुअली पेट में दर्द कुछ और होता है। वहां पर दीन से दूर करना है, अल्लाह वालों से दूर करना है, अल्लाह वालों की यादों से दूर करना है। तो हमें उन वसवसों में नहीं आना, बल्कि रिवायतों में यहां तक आता है कि कुर्बानी के दिनों में खून बहाने से अफजल अमल कोई और नहीं है। अल्लाह की बारगाह में अगर जानवर ज़िबा करना अफजल तरीन काम है तो इंशाअल्लाह हमने लब्बैक कहकर खुश दिली के साथ जानवर कुर्बान करना है। और जैसे मैं अर्ज कर रहा था कि इस्तिताअत होते हुए भी, अफोर्ड करने वाले होते हुए भी जो कुर्बानी नहीं करते, उन्हें बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए। नबी पाक ने एक और हदीस पाक में फरमाया, जिस शख्स में कुर्बानी करने की वुसअत हो फिर भी वो कुर्बानी ना करे तो वो हमारी ईदगाह के करीब ना आए। तो वुसअत है तो ज़रूर कुर्बानी कीजिए। और सुभान अल्लाह, हमें अल्लाह करे कि हम कुर्बानी के इस फ़लसफ़े को समझें। और फिर ज़रा और आगे चलते हैं कि ये जो मेंढा था, जन्नती मेंढा तो था, उसका फिर क्या हुआ। सुभान अल्लाह, इसके बारे में भी तफसील किताबों में लिखी है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मेंढा ज़िबा फरमाया, और बाज़ मुफस्सिरीन का कहना यह कि वो मेंढा जन्नत से आया था, और ये वही मेंढा था जिसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत हाबील ने कुर्बानी में पेश किया था। उस मेंढे का गोश्त पकाया नहीं गया, बल्कि उसे जानवरों और परिंदों ने खा लिया। सुभान अल्लाह, ये वो मेंढा था जो हज़रत हाबील ने कुर्बानी में पेश किया था। ये अलग वाक़या है और वो भी कुरानी वाक़या है। अब इसी तरह जन्नती मेंढे के जो सींग थे ना, हज़रत सुफियान बिन उयैना रहमतुल्लाहि तआला फरमाते हैं कि इस मेंढे यानी दुम्बे के सींग अरसा दराज तक काबा शरीफ में रखे रहे, यहाँ तक कि जब काबा शरीफ में आग लगी, एक ऐसा भी वक्त आया था जब वहाँ आग लग गई थी तो वो सींग जल गए। वो ज़ायरीन उसका दीदार किया करते थे। अच्छा, यहाँ एक बड़ी अहम बात क़िबला शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत ने अपने बड़े ही प्यारे रिसाले, जो मैं तकरीबन बयान कर रहा हूँ ना, ये वो बहुत प्यारा रिसाला है, ये ज़रूर पढ़ा करें, इन दिनों में तो ज़्यादा पढ़ा करें, और हो सके तो अपने बच्चों को भी पढ़कर सुनाएं। और इसका नाम है बेटा हो तो ऐसा। वाकई बेटा हो तो ऐसा, क्या बेटा है, क्या वालिद हैं, क्या वालदा हैं, ये ख़ानदान ही निराला है। सुभान अल्लाह। तो अब क्या एक बड़ा अहम मसला है, क्योंकि हज़रत इब्राहीम ने तो ख्वाब देखा था और ख्वाब देखकर आपने ये अमल किया। तो सवाल यह है कि क्या हर कोई ख्वाब देखकर अपना बेटा ज़िबा कर सकता है? सवाल तो बनता है ना। तो क्या खूबसूरत आपने इसकी तरबियत फरमाई कि याद रहे, कोई शख्स ख्वाब या गैबी आवाज़ की बुनियाद पर अपने बच्चे या किसी दूसरे के बच्चे या इंसान को ज़िबा नहीं कर सकता। करेगा तो सख्त गुनाहगार और अज़ाब जहन्नम का हकदार करार पाएगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो ख्वाब की बिना पर अपने बेटे की कुर्बानी के लिए तैयार हो गए, ये हक है क्योंकि आप नबी हैं और नबी का ख्वाब वही इलाही होता है। इन हजरात का इम्तिहान था।
حضرت ابراہیم علیہ السلام جنتی دمبا لے آئے اور اللہ عز و جل کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے کی بجائے اس جنتی دمبے کو ذبح کیا۔ تو سبحان اللہ، یہ ہماری تربیت کے لیے ایک شاندار واقعہ ہے۔ اللہ کرے کہ ہم اس واقعے سے درس حاصل کریں، اور مزید اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کو پڑھیں تو پھر آپ دیکھیں کہ جو میں عرض کر رہا تھا کہ وہ بھی تو قربانی تھی نا، کہ اپنے دودھ پیتے بچے کو وہاں چھوڑ کر مکہ پاک جہاں بھی آباد بھی نہیں ہوا تھا آپ وہاں چھوڑ کر آ گئے۔ کھانے پینے کا بھی زیادہ سامان نہیں تھا، بی بی ہاجرہ ایک پہاڑی سے دوسری پہاڑی تک دوڑتی تھیں۔ اچھا، یہاں بہت سارے لوگوں کے ذہن میں کبھی کبھی سوال آتا ہے کہ ہم صفا مروہ کے درمیان جب سعی کرتے ہیں تو نارمل چلتے ہیں، اور جب میلین اخضرین آ جاتے ہیں، گرین لائٹس آتی ہیں، تو ہم دوڑنے لگ جاتے ہیں، تو اس کی کیا وجہ ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں کہ جب بی بی ہاجرہ ماں تھی نا، آپ کے بیٹے کعبہ شریف کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور پیاسے تھے، تو آپ چلتے چلتے اپنے بیٹے کو دیکھتی جاتی، مگر اس کے درمیان ایک بیچ میں چھوٹی سی پہاڑی بھی آتی تھی جس میں بیٹا نظر نہیں آتا تھا، تو ماں کی بے چینی بڑھ جاتی تھی اور آپ اس جگہ پر دوڑتی تھی۔ جتنے قدم آپ نے دوڑ کر طے کیے ہر چکر میں، کیونکہ اس وقت بچہ نظر نہیں آتا تھا، تو اللہ اکبر، اللہ کو اس ماں کی ادا ایسی پسند آئی کہ اب مردوں کے لیے باقی صفا مروہ میں تو نارمل چلنا ہے، مگر جب وہ گرین لائٹس آتی ہیں، وہ مقام آتا ہے جو اللہ کی پیاری بندی دوڑی تھی اپنے بچے نظر نہیں آ رہا تھا اس لیے، اور پانی کی تلاش میں، تو ہمارے لیے یہ دوڑنے کا حکم ہے۔ اللہ کریم سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ اس عظیم خاندان کی برکت ہمیں عطا فرمائے، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے صدقے ہمیں بھی اپنی راہ میں قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے۔